السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک اور ہیلدی ایٹنگ ہوں گے۔ آج کی ریسیپی میں ہم بنانا سیکھیں گے چکن اینڈ ویج نوڈلز۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے ساسیج، میں نے اس کو آلو، دو نارمل سائز کے مٹر، بند گوبھی، میں نے ان کو کاٹ لیے ہیں، شملہ مرچ، مایونیز، چکن بوائل کی ہوئی، پیاز نارمل سائز کا کٹا ہوا، اولیوز، ساری چیزیں میں نے ریڈی کر دی ہیں، چکن ٹکا جتنا آپ کو ٹیسٹ پسند ہے، پین میں نے آئل اور پیاز ڈال دیے ہیں۔ اب میں ڈالنے لگی ہوں چکن اور ان کو مکس کریں گے۔ میں نے ڈالا ہے اس میں نمک ایک چمچ، ہلدی ہاف ٹیبل اسپون، مکس کرتے ہیں، مرچ ہاف ٹیبل اسپون، مکس کرتے ہیں، نیشنل کا ٹکا مسالہ، جتنا آپ کو اسپائسیز پسند ہے اس حساب سے آپ ڈالیں، بند گوبھی، مکس کرتے ہیں، سیکا 1 ٹیبل اسپون، مٹر، شملہ مرچ، سبزیوں کو واپس میں مکس کرتے ہیں اچھے سے، تب تک مکس کریں جب تک یہ ساری سبزیاں اچھی طرح مکس نہ ہو جائیں۔ آپ پانی ڈال کے ان کو 5 سے 10 منٹ کے لیے دم پہ رکھ لیں۔ یہ دیکھیں جی ہماری سبزیاں گل چکی ہیں، اور اس میں ڈال دیں ہم مکرونی، مکس کرتے ہیں، اب ہم ڈالتے ہیں ساسیج، یہ ہے جی چلی ساس، اولیوز، مکس کریں اچھے سے۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا۔ تھینک یو۔